الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل صدق الله العلي العظيم معزز مکرم محتشم جناب این 240 کے تحریک لبیک پاکستان کے امیدوار جناب کاشف شہباز صاحب اور کاشف شہزادہ کاشف صاحب، محترم مقام امیر ضلع حضرت علامہ مولانا کاشف رضوی صاحب، محترم المقام علامہ عبدالرؤوف صاحب، محتمم جامعہ فیضان رضا مولانا قاری انور صاحب، امام جامعہ مسجد اقصی مولانا حسن صاحب، امام جامعہ مسجد غوثیہ، یوسی کے ذمہ داران، پی ایس کے ذمہ داران، کارکنان، عوام اہل سنت، میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اپنا سب کچھ قربان کرنے کا جذبہ رکھنے والوں مسلمانوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ آپ کا جو سوالات کا جو آپ نے جواب دیا بڑا کڑک دیا، اس سے پتہ چل گیا کہ انشاءاللہ دین تخت پہ آنے والا ہے۔ آپ کے جذبہ جیسا، ورنہ تو میں جہاں سلام کرتا ہوں پھر مجھے دوبارہ بتانا پڑتا ہے کہ تھوڑا سا آواز سے سلام کا جواب دے دیں، جواب ہو گیا مگر تھوڑے سے آواز سے دے دیں تاکہ آپ کے جذبات مجھے نظر آئیں کہ آپ نے سلام کا جواب کیسے دیا ہے۔ مگر آپ این 240 والوں نے جو جواب دیا ہے وہ تو ساری پارٹیوں کو پہنچ گیا ہے کہ اب آیا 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 آیا، آپ نے پیغام دے دیا ہے۔ بس مجھے اس بات سے، یہیں سے افتتاح سے ہی اس بات کی یقین ہو گئی ہے کہ آپ کا ووٹ تو تحریک لبیک پاکستان کا ہے، مگر یہاں موجود جتنے ساتھی ہیں ان کے خاندان کا ووٹ بھی لبیک کا ہوگا انشاءاللہ۔ یہاں پر جو ایک ایک فرد بیٹھا ہوا ہے وہ اکیلا نہیں ہے، پورا گھرانہ موجود ہے انشاءاللہ۔ خواتین والا تو سلسلہ ہمارا ہوتا ہی نہیں ہے کہ خواتین بھی یہاں موجود ہو، مگر الحمدللہ آپ این 240 نے 2018 میں بھی بتایا تھا کہ حقیقی معنوں میں تحریک لبیک پاکستان کی جیت ہوئی تھی۔ یہ بات الگ ہے کہ رخ کو کہاں پلٹا دیا جائے، مگر وہ تو ابتدائی مراحل تھے، نہیں سمجھے۔ 2018 ابھی ہماری تحریک لبیک پاکستان کی نئی پیدائش ہوئی تھی، قریب میں 5 مہینے 6 مہینے 7 مہینے پہلے ہم رجسٹر ہوئے تھے سیاسی طور پر، اور سب کو پریشان کر گئے۔ پریشان کیا کر گئے؟ ان ظالموں نے ہمیں ہمارا حق نہیں دیا۔ الحمدللہ 2018 کا بھی وزیر اعظم لبیک والوں کا تھا۔
मगर बेईमानी करके, धांधली करके, नाजायज तरीके से एक नाजायज बंदे को लेके आ गए। नहीं समझे? वो इतना नाजायज, उसको तो कलमा पढ़ना भी नहीं आता, और जो मुसलमान है वो उसके पीछे लगे हुए होते हैं। मगर वो मुसलमान बराए नाम के, उनके साथ जो कौम लगी है वो नहीं है जो आप समझे कि अपनी औरतों को नचाए। उसके साथ वो कौम है जो खुद भी नाचती है, उसकी माँ बहनें भी नाचती है। और फिर वो जो माँ बहनों को नचाए, और माँ बहनें कौन सी नाचती हैं? जो वहां पर मौजूद लोग होते हैं, उन्हीं की माँ बहनें होती हैं जो नाचती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जो गैरतमंद लोग हैं वो लब्बैक के पास हैं। आपने देखा कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के लोग कितने सच्चे और कितने वफादार हैं। अपने तहरीक के साथ कितनी वफादारी, अल्लाह और उसके रसूल से कितनी सच्ची वफादारी है कि वो गोली खाने के बाद भी वहां मौजूद रहे हैं। इनको तो हमने देखा 2 दिन पहले एक गंजा किस्म का आया, बोला मैं गोली खाऊंगा, शायद देखा आप लोगों ने, देखा ना, और मैं गोली नहीं खाऊंगा, मैं ये कहूंगा। उधर से एक बंदा पीछे लग गया, ऐसा भागा कि नजर ही नहीं आया। मैंने कहा नहीं, ये तो तुम एक बंदे को जो बगैर असला के वो तुम्हारे पीछे लगा, तुम भाग गए। अल्हम्दुलिल्लाह रिजवी जियाले वो है, गोली जहां से आती है पीछा हम करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। क्यों? क्योंकि हम किराए वाले नहीं हैं। अच्छा, यहाँ अपने इस मजमे में किराए वाले कितने हैं भाई? जो किराए वाला है, जिनको जैसे ये लोग किराए से लेके आते हैं ना, लोगों को जबरदस्ती बिठाते हैं, किराए में जिनको जबरदस्ती बुलाया गया है, और जो किराए वाले हैं जिनको किराया देकर बुलवाया गया, वो हाथ बुलंद करें। अच्छा, गलती से भी किसी ने हाथ बुलंद नहीं किया? नहीं सर, वैसे तो हाथ बुलंद हो जाते हैं, बात समझते नहीं है, बस हाथ बुलंद कर देते हैं। मैंने कहा ये वक्त गुजर गया जो पहले बातें समझते नहीं थे। मेरे कायद ने सबको होशियार बना दिया है। अब इनके हाथ कहां बुलंद होने हैं और इनका अंगूठा कहां लगना है और इनकी काविशें कहां होनी है। कायद मिल्लत इस्लामिया मुजद्दिद दौरा फना फी खातिमिन नबी अमीरुल मुजाहिदीन ने हमें बता दिया जीना कैसे है, मरना कैसे है। ये अल्लाह का फजल होता है। साउंड वाला भाई भले लब्बैक के नारे ना चलाए, हर्ज नहीं है इसमें, क्योंकि जो कौम को लब्बैक के नारे में अक्सर कहा करता हूँ, वो तो मैंने आपको बेदार कर दिया ना अभी। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि जो साउंड का जो लब्बैक का नारा आता है ना, ये ज़ौक़ में इजाफा करता है। बात समझे? आपका जो ज़ौक़ है उसमें इजाफा होता है, वगरना आपका जज्बा बड़ा मिसाली है। अभी नहीं, अभी आप साउंड वाला फिर बाद में। अभी हमें कौम को बताना है कि एने 240 वाले किस जज्बे के साथ इलेक्शन लड़ रहे हैं। जिंदाबाद कहना है और तीसरी बार आपकी आवाज
اس علاقے سے پورے علاقے میں گونج لیجیے، کیونکہ آپ کی آواز ہی ایسی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں یہ آواز آپ کی یہاں تک رک رہی ہے؟ نہیں، پورے علاقے میں آپ کی آواز جا رہی ہے. اور یہ آواز ایسی ہے جس کو فرشتے بھی سنتے ہیں، اور فرشتے بھی کہہ رہے ہوں گے یہ کیسے دیوانے ہیں نبی کے، یہ کیسے مستانے ہیں نبی کے، اپنے آپ کو حاضر کر رہے ہیں. فرشتے تو ویسے ہی میرے نبی کی بارگاہ میں پر بچھاتے ہیں، فرشتے تو ویسے ہی میرے نبی کی بارگاہ میں بادب حاضر ہوتے ہیں، اور اس حاضری کے لیے وہ تڑپتے ہیں، مچلتے ہیں، رب سے دعا کرتے ہیں مولا ہمیں حاضری کا دوبارہ موقع مل جائے، ہمیں حاضری کا دوبارہ موقع مل جائے. مگر میرے نبی کے مزار مبارک پر، میرے نبی کے مزار مبارک پر جو فرشتہ ایک مرتبہ آتا ہے پھر پوری زندگی اس کو موقع نہیں ملتا، مگر اتنا موقع تو ضرور ملتا ہے. وہ بھی جہاں ہو، وہ پاکستان میں ہو، آسمان میں ہو، عرش معلیٰ پہ ہو، جہاں ہو وہ بھی نبی کے ترانے گنگنا رہا ہوگا، وہ بھی یہ کہہ رہا ہوگا تاجدار ختم نبوت. مفتی صاحب فرشتے بھی؟ میں نے کہا الحمدللہ فرشتے لبیک کے جلسوں میں بھی آتے ہیں، دھرنوں میں بھی آتے ہیں. کہا کیسے؟ میں نے کہا وہی تو رب کی مدد ہے. بولا وہ کیسے؟ میں نے کہا دیکھا نہیں لاہور سے وزیر آباد تک رب کی مدد کیسے آئی؟ الحمدللہ ہم نے دیکھا ایم او کالج پر جب روکا گیا ہمیں، جب چاروں طرف سے ہمارے پر حملہ کر دیا گیا، جو ساتھی موجود ہیں ان کو پتا ہے، ایم او کالج پر جب ہمیں روک دیا گیا، ہمیں چاروں طرف سے ہمارا محاصرہ کر دیا گیا، آگے بھی کنٹینر لگائے گئے، پیچھے سے فوج آگے، چاروں طرف دیوار ہے، پریشان حال ہے. انہوں نے جو شیلنگ کی ہے وہ تاریخ میں آپ کو کبھی نہیں ملے گی. جو حالات انہوں نے کیے نبی کے دیوانوں پر، عاشقان رسول پر، جو انہوں نے ظلم کیا، مگر یاد رکھیے گا الحمدللہ اللہ کی مدد وہاں پر کیسے آئی؟ جس طرف سے ہمیں پر رکاوٹ تھی داتا حضور کی جانب سے ایک لشکر آیا. ہاں ہمیں لڑکوں نے بتایا، ہم تو چاروں طرف سے جو ہم مارچ میں تھے ہم سارے یہاں موجود تھے، وہاں سے ایک لشکر، ایک قوم آئی جس کو پولیس والوں نے دیکھا اور بھاگ گئے، بھگدڑ مچ گئی، یہاں تک کہ اپنے 2 بندوں کو خود کو چل دیا. وہ کیسے کچل دیا بھائی؟ ہم تو وہاں پھنسے ہوئے تھے، یہ کیا ہوا؟ الحمدللہ لڑکوں نے ہمیں بتایا اور ہم نے بھی الحمدللہ دیکھا کہ داتا حضور کی جانب سے ایک ایسی قوم آئی اور ایسے لوگ آئے کہ سب پریشان ہو گئے اور بھاگ گئے، اور اللہ کی مدد آ گئی، کنٹینر ہٹ گئے اور راستہ کھل گیا، ہم داتا حضور کی طرف روانہ ہو گئے. جو قوم تھے وہی فرشتے ہی تھے. اللہ کی مدد آتی ہے فرشتوں کی صورت میں. این 240 میں آپ کو اس بات کا بھی علم ہے کہ اب تک ہم روڈوں پہ کیوں تھے؟ ہمارے قائدین کو گرفتار کیوں کیا گیا؟ ہمارے 50 سے زیادہ لوگوں کو شہید کیوں کیا گیا؟ ہمارے ہزاروں لوگوں کو زخمی کیوں کیا گیا؟ کیوں کیا گیا؟ پتہ ہے آپ کو؟ کیونکہ ہم ایک مطالبہ کر رہے تھے کہ گستاخ رسول فرانس کے سفیر کو باہر نکالا جائے. یہ ناجائز مطالبہ ہے جی؟ یہ جائز مطالبہ ہے نا؟ اسی نام پہ پاکستان لیا گیا نا، اور اسی نام پہ ہم یہاں جی رہے ہیں نا، تو ہمارا یہ مطالبہ نہیں مانا گیا. ہم نے کہا مانے. ہمارے قائد ملت اسلامیہ مجدد دوران فنا فی خاتم النبیین امیر المجاہدین مفتی خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ نے اپنی زندگی میں فیض آباد دھرنے میں آپ نے معاہدہ کیا،
हुकूमत से, हुकूमत ने हमें ये कहा कि हम सरकारी सतह पर पार्लियामेंट में हम एक ऐसे करारदाद लेके आएंगे जिसमें आइंदा के लिए कोई भी गुस्ताखी करे तो एक कानून बन जाए ताकि ऐसा मामला ना हो, ऐसा मामला ना हो। हमारे कायद ने फरमाया अच्छा ठीक है, हम तो रोडों पे अपनी मर्जी से तो नहीं आते हैं, हमें ये तकलीफ, हमें ये प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और इस तकलीफ में हम बाहर आते हैं ताकि हम गुस्ताखाने रसूल को जवाब दें, उनके खिलाफ कार्रवाई हो, उनके खिलाफ कार्रवाई हो। हम इसलिए आते हैं। ये तो अच्छी बात है कि आप पार्लियामेंट में कोई बिल ला के, कोई करारदाद ला के पास करेंगे और आइंदा कोई गुस्ताखी नहीं होगी। अगर कोई गुस्ताखी करेगा तो हुकूमत खुद से उसके सफीर को बाहर निकाल देगा, ये तो अच्छी बात है। इस बात पर हुआ, फिर वही सिलसिला इन्होंने पूरा नहीं किया और फिर हमारे कायदीन को गिरफ्तार किया गया, हम पर शेयरिंग की गई, हजारों लोग जख्मी हुए, 50 से ज्यादा हमारे लोगों को शहीद किया। क्यों? क्योंकि कौमी असम्बली में कोई एक फर्द भी ऐसा नहीं था कि जो फ्रांस के सफीर को मुल्क से बाहर निकालने की करारदाद को पेश करता। बात समझ रहे हैं? मुसलमानों इस बात को समझो, इस बात को जानो। ये कौम, कबीला, मैं, तुम, काला, गोरा, ये सब इस्लाम ने मिटा दिया है, हम सबको एक बनाया है। कौमी असम्बली में कोई एक बंदा भी ऐसा नहीं था जो एक करारदाद पेश कर देता कि फ्रांस के सफीर को मुल्क बदर किया जाए। वो बात अलग है कि ये करारदाद पास हो या ना हो, तवज्जो के साथ, करारदाद पास हो या ना हो ये बात अलग है, मगर ये बात इतनी है कि करारदाद पेश किया जाए, फिर इस करारदाद के हक में कौन कौन वोट देगा, फिर देखा जाएगा कि पीपी का वोट आता है कि नहीं, नून का वोट आता है कि नहीं, एमपीओ का वोट आता है कि नहीं, दूसरे तीसरों का वोट आता है कि नहीं, वो जमात इस्लामी का वोट आता है कि नहीं, वो फजलुर रहमान का वोट आता है कि नहीं। ये तो बात की बात है, कोई ऐसा मर्द का बच्चा असेंबली में नजर नहीं आया जो कौमी असेंबली में करारदाद को पेश करे और पेश करने के बाद उसको पास करवाए। क्यों नहीं हुआ? इसलिए कि लब्बैक वाला कोई एक भी कौमी असेंबली में नहीं था, कोई एक भी नहीं था। जिनको तुम मुंतखब करके भेजते हो इन गटर नालों के नाम पर कि हमारे लिए गटर बन जाएंगे, हमें नाले मिल जाएंगे, हमें रोड मिलेगा, हमें रोजगार मिलेगा, हमारे बच्चे नौकरियों पे लगेंगे, इन झूठे वादों पर जो आप लेके चल रहे होते हो, इन सियासी जमातों को इनमें से किसी एक ने भी पेश नहीं किया। आपके पास जब आते हैं तो आप यही सवाल करते हैं, जी हमारा गटर नाला बनेगा? हाँ बनेगा, हम वोट दे देंगे। क्या सवाल किया कभी कि मेरे नबी की गुस्ताखी हुई, फ्रांस के सफीर को बाहर निकालने के लिए कुछ किया तुमने? तुम असेंबलियों में थे, तुमने क्या किया? कोई करारदाद पेश किया? नहीं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने इसके लिए धरना दिया, 50 से ज्यादा लोग शहीद हुए और कई हजारों लोग जख्मी हुए। इसके बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने उस फेल पर कायम और दायम हैं, मगर किसी ने नहीं पेश किया। वजह क्या है? अगर आप मुझे ये बात बता रहे हैं, अगर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का कोई एक फर्द भी कौमी असेंबली में होता तो आप क्या समझते हैं, करारदाद पेश करता कि नहीं? जी करता कि नहीं? और इनमें से किसी ने पेश नहीं किया। मैं आपको बताता हूं, सिंध असेंबली में अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के 3 अफराद मौजूद हैं। आपको मालूम है 3 अफराद मौजूद हैं और पूरी असेंबली 168 अफराद पर मुश्तमिल है। कितने? अब बोलेंगे आप कितने अफराद? 3 अफराद निकाल लो, कितने बच गए? 165 अफराद एक तरफ, सिंध असेंबली की बात करो, 3 अफराद एक तरफ। फ्रांस के सफीर को मुल्क बदर करने की करारदाद अल्हम्दुलिल्लाह सिंध असेंबली में इस फकीर ने पेश की है, और सिर्फ पेश नहीं की है
اس بات پر قائل بھی کیا ہے کہ فرانس کے سفیر کو پاکستان کے پاک سرزمین میں نہیں رہنا چاہیے بلکہ ملک بدر ہونا چاہیے. جس کے ملک نے گستاخی کی ہے اس کے سفیر کو ہم پاکستان میں برداشت نہیں کرتے. تحریک لبیک پاکستان کے 3 افراد سندھ اسمبلی میں تھے. اس فقیر نے سندھ اسمبلی میں قرارداد بھی پیش کی ہے اور قرارداد کو پاس بھی کروا دیا ہے. قرارداد کو پیش بھی کروایا اور پاس بھی کروا دیا. اب آپ کہیں گے مفتی صاحب پھر یہ ملک بدر کیوں نہیں ہوا؟ وہ اس لیے کہ صوبے کی حکومت سے کروایا, سندھ اسمبلی سے ہوا, اور اس میں ہم نے یہ مطالبہ کیا کہ ہم سندھ اسمبلی سے اس قرارداد کو پاس کر رہے ہیں اور مطالبہ کر رہے ہیں کہ یہ کام قومی اسمبلی کا ہے کہ قومی اسمبلی میں بھی یہ قرارداد آئے اور پاس ہو اور فرانس کے سفیر کو ملک بدر کیا جائے. اب اگر قومی اسمبلی میں بھی تحریک لبیک پاکستان کا ایک فرد بھی موجود ہوتا تو سب سے پہلے قرارداد کو پیش کر دیتا اور انشاءاللہ رب کی مدد آتی اور وہ قرارداد پاس بھی ہو جاتی. مگر ان لوگوں ظالموں نے نہیں کیا. آپ چاہتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قیام کے لیے حکومت میں آئے؟ آپ چاہتے ہیں تو پھر آپ کو قومی اسمبلی میں ہمارے نمائندے کو پہنچانا ہوگا, ہمارے نمائندے کو پہنچانا ہوگا. آپ کہیں گے یار مفتی صاحب یار دن تو پتہ نہیں کتنے رہ گئے, مہینہ رہ گیا, 2 مہینے رہ گئے, قومی اسمبلی پھر ختم ہوگی نہیں ہوگی, پتہ نہیں سال رہ گیا, 1.25 سال رہ گیا, 1.5 سال رہ گیا, یہ کیا کرے گا؟ میں نے کہا یہ کیا کرے گا پتہ نہیں ہے. الحمدللہ اس فقیر نے آتے ہی کیا کیا تھا نہیں سمجھے. یہ آئے گا 1 دن 2 دن 4 دن 10 دن مہینہ بھی ملے گا, سب سے پہلے فرانس کے سفیر کو ملک بدر کرنے کی قرارداد پیش ہوگی. آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم قائم ہو؟ کون کون چاہتا بھائی؟ ہاتھ بلند رکھنا, نیچے نہیں رکھنا. جو چاہتے ہیں کہ جس میں اپنے نبی کا میں نے کلمہ پڑھا ہے تو میرے نبی کا نظام پاکستان میں آئے, جو چاہتے ہیں وہ ہاتھ بلند رکھیں. ماشاءاللہ ہاتھ بلند رکھنا. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ جب تک ہم اسمبلیوں میں نہیں جائیں گے تو یہ نظام قائم ہو سکتا ہے؟ تو اس کو ہمیں اس نظام کو قائم کرنے کے لیے تحریک لبیک پاکستان کو اسمبلیوں میں لانا چاہیے کہ نہیں؟ لانا چاہیے. اچھا ہاتھ نیچے رکھیں آپ. ماشاءاللہ مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان میں تحریک لبیک پاکستان کے علاوہ کوئی سیاسی ایسی جماعت ہے جو پاکستان میں نظام مصطفیٰ قائم کرے؟ کوئی ہے؟ NPM, وہ دوسرا, وہ تیسرا, وہ مچھلی, وہ ڈیلفون, یہ دوسرا تیسرا, یہ PP, یہ تیر, یہ بلہ, بے بلہ, بلہ بھی ہاتھ میں نہیں ہے ابھی, وہ بھی گر گیا, اور یہ نکلی شیر, گیدڑ, کوئی دوسرا تیسرا. اچھا چلے آ جائیں. جماعت اسلامی, کیوں بھائی جی؟ ناموں سے رسالت کے لیے تو کہیں نظر آئے؟ بجلی کے لیے نظر آتے ہیں ہر جگہ. دیکھو جی بجلی کے لیے, بجلی پاک کر, کراچی کو بجلی دو. او بھائی بینر لگا کے بجلی تھوڑی ملتی ہے. کراچی کو پانی دو. بھائی پانی دینے کے لیے تم بس بینروں سے پانی آئے گا؟ کبھی تم نے بینر لگایا کہ فرانس کے سفیر کو ملک بدر کرو؟ ہاں لگایا انہوں نے؟ اچھا فضل الرحمان والے یہ نظام مصطفیٰ قائم کر سکتے ہیں؟
आप कहेंगे यार मुफ्ती साहब, हाँ ये वाले हैं, देखो मदरसे वाले हैं, सारे मौलाना हैं। मैंने कहा मौलाना है, मौलाना की अभी तो जमात आ गई है ना, पीडीएम में है ना, जमात तो आ गई है ना इनकी हुकूमत में, 3-3 वजारतें मिल गई इनको। हाँ मिल गई है। मैंने कहा अभी तक फ्रांस के सफीर को मुल्क बदर करने की करारदाद नहीं आई है। फ्रांस का वीजा नहीं मिलेगा, बाबा कह रहे हैं नहीं आई है, ना ही आएगी। इसलिए चारों तरफ आप अगर लालटेन उठाकर भी देखेंगे, आपको कोई भी सियासी जमात ऐसी नहीं मिलेगी जो पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफा के लिए काम कर रही हो। एक वाहिद जमात है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। अल्हम्दुलिल्लाह हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायम हो। अच्छा मुझे ये बताइएगा, आपके करीब में कोई मार्केट है? क्या नाम है जी? बाबर मार्केट, माशाअल्लाह। मस्जिदें भी करीब में हैं बहुत सारी, आजान भी होती होगी, मार्केटों में आजान की आवाज भी जाती होगी, और सारी की सारी दुकानें बंद भी होती होंगी नमाज के लिए जी। और कोने वाला आखिर वाला जी, मार्केटें बंद होती है नमाज के लिए, नमाज का वक्फा होता है, कारोबार बंद होता है। क्यों भाई, ये तो जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, क्यों नहीं होती है? इसलिए कि आप जिनको वोट देते हैं उन्होंने ऐसा कभी कानून बनाया ही नहीं है। इन्होंने कभी ऐसा कानून नहीं बनाया है कि पाकिस्तान में जैसे ही आजान हो, आजान के साथ ही लोग अपने कारोबार को बंद कर दें, शटर को नीचे करें, पहले मस्जिद में जाएं, नमाज पढ़ें, फिर आए और अपने कारोबार को शुरू करें। ऐसा कोई कानून पाकिस्तान में नहीं बना, और अगर ऐसा कानून बनेगा, इसी का नाम निज़ाम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। दस्तूर रियासत क्या होगा? मुहम्मद रसूलुल्लाह। तारीख़ ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। तारीख़ ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। अल जिहाद अल जिहाद। लब्बैक लब्बैक। अल जिहाद अल जिहाद। लब्बैक लब्बैक। लब्बैक लब्बैक। अल जिहाद अल जिहाद। लब्बैक लब्बैक। अल जिहाद अल जिहाद। सब्बा नबी जान। सब्बा नबी जान। बिस्मी तेरे जान से बेशुमार बेशुमार। बिस्मी तेरे जान से बेशुमार बेशुमार। तवज्जो, इसी का नाम निज़ाम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि आजान हो और कारोबार बंद हो, नमाज का वक्फा हो। आप चाहते हैं कि पाकिस्तान में ऐसा निजाम आए, तो आपको फिर पीपी का साथ देना होगा। क्या हो गया भाई? पीपी का साथ देना होगा, पीटीआई का दे दो यार। अरे भाई रियासत मदीना की बात करते हैं, और रियासत मदीना की बात चले, फिर इसका साथ दे दे, नून वालों का, एनक्यूएम का दे दो, वो लालटेन का दे दो, मोमबत्ती का दे दो। इंशाअल्लाह इस निजाम को तख्त पर लाने वाली तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। तवज्जो, अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पूरी पाकिस्तान में हुकूमत नहीं आई है, सिर्फ सिंध असम्बली में 3 नशिस्तें हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह 3 अफराद ने सिंध असम्बली से नमाज के वक्फे के कानून को पास करवा दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। निज़ाम मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाकिस्तान में क़याम के लिए तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने सिंध की धरती बाबुल इस्लाम सिंध से निज़ाम मुस्तफा का आगाज कर दिया है।
آپ کہیں گے کیسے؟ وہ ایسے کہ فقیر نے سندھ اسمبلی میں یہ قانون پاس کروا دیا ہے کہ سندھ اسمبلی کے کارروائی کے دوران جب کارروائی ہو، نماز کا وقت شروع ہو جائے، جیسے مثال کے طور پر ظہر کارروائی ہو رہی ہے اور ظہر کا وقت داخل ہو گیا، ظہر کی اذان کا وقت داخل ہو گیا، تو پہلے اذان دی جائے گی، کارروائی روک دی جائے گی، اور پھر اذان کے بعد فوراً کوئی کارروائی اسمبلی کی نہیں ہوگی، پہلے 15 منٹ نماز کا وقفہ ہوگا۔ آپ کو پتا ہے سندھ اسمبلی میں الحمدللہ نماز کا وقفہ شروع ہو گیا ہے۔ وہ سندھ اسمبلی جس میں میں پہلی مرتبہ گیا وہاں مسجد ہی نہیں تھی۔ آپ جن کو منتخب کر کے بھیجتے ہیں نا، آپ تو گٹر کا پوچھتے ہیں نا، گٹر دو گے، نالا دو گے، نوکری دو گے؟ وہ جھوٹے بولتے ہیں ہاں دیں گے، سب کچھ دیں گے، سب کچھ دیں گے۔ آپ بولتے ہیں ہاں بس ٹھیک ہے ووٹ تمہارا ہے۔ کبھی پوچھا سندھ اسمبلی میں مسجد بنی ہے؟ یہ جن کو بھیجا مسلمانوں کو بھیجا، 74 سال 75 سال گزر گئے، سندھ اسمبلی میں مسجد نہیں بنی ہے۔ ایک مصلی ہے، مصلی جانتے ہیں جس میں ایک نماز یا 2 نماز یا 3 نمازیں ہوتی ہیں، آج تک مسجد نہیں بنی۔ الحمدللہ فقیر نے جاتے ہی مسجد کی قرارداد کو پاس کروا دیا، مسجد کا قیام ہو گیا، اور الحمدللہ جاتے ہی نماز کا وقفہ بھی پاس کروا دیا۔ الحمدللہ آپ کو پتا ہے اب سندھ اسمبلی کا قانون بن گیا ہے۔ کیا بن گیا ہے؟ قانون بن گیا ہے کہ اسمبلی کے کارروائی کے دوران جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو پہلے اذان دی جاتی ہے، پھر کوئی کارروائی نہیں ہوتی ہے، سب کے